अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। हिंदुस्तान पाकिस्तान बर सगीर और मशरक़ वस्ती में अब 11 जुलाई 2026 और हफ्ते के दिन की सुबह हो रही है। हमेशा की तरह ये नाचीज़ पूरी दुनिया की डेवलपमेंट्स को देख रहा है। आप में से वो तमाम लोग जो मुझे रेगुलरली फॉलो करते हैं, आपको अब तक शक हो गया होगा, आपने ये एनालिसिस किया होगा कि मोहित पीरज़ादा का कोई मसला ही इस किस्म का है, पागल है बेचारा, हर वक्त दुनिया की डेवलपमेंट्स को देखता रहता है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि मैं जब डेवलपमेंट्स को देखता हूं तो हर डेवलपमेंट, हर न्यूज़ स्टोरी के अंदर से मैं एक मॉरल आउटकम निकालने की कोशिश करता हूं कि इसका मतलब क्या है, इसमें से हम क्या चीज़ सीख सकते हैं। तो मैंने एक बहुत ही अजीबो गरीब किस्म की, बहुत इंटरेस्टिंग, जब आप फैसला करें कि ये इंटरेस्टिंग ज़्यादा है या खौफनाक ज़्यादा है, मैंने एक न्यूज़ स्टोरी देखी। गुज़श्ता 24 घंटों में यूनान के एक एयरपोर्ट से रायन एयर का, जो मेरा ख्याल बजट एयरलाइन है, उसका एक जहाज़ उड़ा जर्मनी के किसी एयरपोर्ट के लिए। वो थोड़ी देर उड़ा था तो उसकी एक खिड़की जो है वो टूट गई और एक शख्स जो उस खिड़की की विंडो सीट पे बैठा था वो बेचारा हवा में मुअल्लक हो गया। फॉर्चुनेटली उसने बेल्ट पहनी हुई थी और उसका धड़ भारा हवा में लटका हुआ था जहाज़ के बाहर, लेकिन बाकी पैसेंजर्स ने उसको खींच के अंदर कर लिया। जहाज़ वापस यूनान के एयरपोर्ट की तरफ आया और पता चला कि ये जहाज़ था बोइंग 737NG। तो ये मसला है कि खिड़की खुद से नहीं टूट गई, खिड़की की कमज़ोरी नहीं थी, दर हकीकत जहाज़ के इंजन का एक पार्ट लूज हो गया और वो आके खिड़की पे लगा, खिड़की क्रैक कर गई, खिड़की टूट गई और ये शख्स जो है हवा में मुअल्लक हो गया। मैंने थोड़ी सी रिसर्च की, कुछ न्यूज़ स्टोरी से पता चली मुझे, कुछ मैंने एडिशनल रिसर्च की। वैसे तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, बिकॉज खैर मैं बैठता नहीं वैसे विंडो सीट में, रोंगटे मेरे खड़े हो गए। तो मैंने देखा कि ये इससे चंद साल पहले भी बोइंग 737NG के साथ ऐसा ही एक हादसा अमेरिका में भी हुआ था। और फिर अमेरिकन जो एयर ट्रांसपोर्टेशन की सेफ्टी है उसने बहुत डंडा दिया, बम्बू दिया बोइंग को, बोइंग ने अपने तमाम जहाज़ वापस बुलाए, उनको ओवरहॉल किया। अब रायन चूंकि बजट एयरलाइन है, ये पता नहीं कि रायन ने अपने जहाज़ों को, रायन एयर ने अपने जहाज़ों को ओवरहॉल किया था या नहीं किया था, लेकिन अब तो ज़ाहिर है जो कुछ भी वो करेंगे। अब इस स्टोरी के मॉरल आउटकम बहुत से निकलते हैं। पहली बात तो यह है कि अगर आप ट्रैवल करते हैं यूरोप में, खास करके बजट एयरलाइंस बहुत ज़्यादा हैं, तो बजट एयरलाइन में ट्रैवल ना करें, किसी ऐसी एयरलाइन में ट्रैवल करें जिसके पास सफिशेंट लिक्विडिटी और फंड्स होते हैं अपनी मेंटेनेंस को रखने के लिए। दूसरा इसका मॉरल आउटकम यह है कि अगर आप जहाज़ में बैठे हैं तो चेक कर लें कौन से जहाज़ में बैठे हैं, और अगर आप बोइंग 737NG में बैठ गए क्योंकि अमेरिका में ज़ाहिर इस्तेमाल हो रहा है, तो आप फिर ऐसा करें कि एयर होस्टेस वाली जो है ना, सी आयल वाली, वो ले लें, विंडोज़ पे ना बैठें। वैसे भी अगर आयल सीट पे होते हैं तो एयर होस्टेस अगर अच्छी हो, मेहरबानी करे तो उसके साथ गपशप का भी खासा मौका मिलता है। लेकिन इसका एक और भी बड़ा सीरियस किस्म का आउटकम है। वो सीरियस आउटकम ये है कि जहाज़ जो है वो एक इंजीनियरिंग प्रोडक्ट है, और जब जहाज़ उड़ता है तो उसके ऊपर बेतहाशा एटमॉस्फेरिक प्रेशर उसके ऊपर होता है, उसके पूरे बॉडी पार्ट्स में। इसीलिए जहाज़ों के अंदर ये मसले जो हैं पैदा होते हैं। अब जहाज़ तो एक इंजीनियरिंग प्रोडक्ट है, इसी तरह से जो एक रियासत होती है ये भी एक मैन मेड प्रोडक्ट है। रियासतें खुदा ताला ने नहीं बनाई, ये कोई ऑर्गेनिक बायोलॉजिकल प्रोडक्ट नहीं है, ये एक मैन मेड पॉलिटिकल प्रोडक्ट है। जब आप गलतियां करते हैं और आपका दिमाग ख़राब हो जाता है तो आप अपनी गलतियों के नतीजे में किसी भी रियासत के ढांचे के ऊपर बेतहाशा प्रेशर जो है वो बढ़ाते चले जाते हैं। जब ये प्रेशर बढ़ता है तो फिर उसके असरात जो हैं वो नज़र आते हैं। इस वक्त रियासत पाकिस्तान, ये जो मुमलकत खुदाबाद है, इसके ऊपर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने 3 साल से जो गाड़ी चलाई हुई है नवंबर 2022 से, उसका प्रेशर जो है वो आपको बहुत विजिबल तरीके से नज़र आ रहा है। ये प्रेशर आपको बलूचिस्तान में भी नज़र आ रहा है, ये आपको फाटा में भी नज़र आ रहा है, ये अफगानिस्तान के साथ डीलिंग में भी नज़र आ रहा है, ये आपको आज़ाद कश्मीर में भी नज़र आ रहा है, ये आपको GB भी नज़र आ रहा है। और भूल जाएं इस चीज़ को कि ये अडयाला जेल के बाहर आपको नज़र आ रहा है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के साथ जो झगड़ा है उसमें नज़र आ रहा है, ये आपको पाकिस्तान के मीडिया के झगड़े में नज़र आ रहा है, ये आपको पाकिस्तान की जुडिशरी के साथ झगड़े में नज़र आ रहा है, उसके असरात आपको नज़र आ रहे हैं। इसके नतीजे में आपको मेरी तरह के जर्नलिस्ट जो हैं वो सारे के सारे दहशतगर्द बन चुके हैं। इमरान खान भी दहशतगर्द है, बुशरा बीबी भी दहशतगर्द हैं, पाकिस्तान का फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर भी दहशतगर्द है। तो इसके असरात आपको हर तरफ नज़र आ रहे हैं। मैंने इस सिलसिले में गुज़िश्ता चंद घंटों में बहुत से ट्वीट्स मैंने सेलेक्ट किए हैं और वो हर ट्वीट की अपनी एक कहानी है। वो ट्वीट मैं स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाने भी वाला हूँ और उसके ऊपर चंद कमेंट भी करने वाला हूँ। और जब ये सारी कहानी, मेरा ये व्लॉग आप कंक्लूड करेंगे तो शायद आप मेरे से एग्री करें कि एक मुकम्मल कहानी जो है इन ट्वीट्स की आपके सामने आ जाएगी। मुझे ज़रा स्टार्ट करने दें। सबसे पहला जो ट्वीट मैं आपको दिखाने लगा हूँ
یہ پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے بنیادی طور پر یہ کوئی پریس کانفرنس ہے جو کی ہے جناب اختر مینگل صاحب، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سائٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، محمود خان اچکزئی جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کی لیڈر ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر بھی ہیں، پارلیمنٹ کے اندر نیشنل اسمبلی میں ان کے ساتھ راجہ علامہ ناصر عباس صاحب بیٹھے ہوئے. یہ بلوچستان کے حوالے سے ہے جہاں محمود خان اچکزئی آپ کو پتہ ہے بڑی مناسب بات کرتے ہیں، یہ کوئی مطلب سبسٹنس کے بغیر بات نہیں کرتے. یہ منگلی ڈیم کے اوپر جو حملہ ہوا بلوچستان میں، اس حوالے سے محمود خان اچکزئی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو یہ پتہ چلا ہے، اور یہ بلوچ لیڈر ہیں، ان کو یہ پتہ چلا ہے کہ پولیس والے جو منگی ڈیم کے لیے جو پوسٹ تھی ان کو کہا گیا کہ آپ لوگ وہاں پر پہنچیں، ان کو نہیں بتایا گیا کہ ان کو وہاں پر کیوں بلایا گیا ہے، اور ان کو کہا گیا کہ ایک ایک دو میگزینز اپنے ساتھ لے کر آئیں. ایک تو پراپرلی پریپیئرڈ نہیں تھے، پھر جب ان کے اوپر حملہ ہوا وہ لڑتے گئے اور دوپہر کے 12 بجے کے قریب ان کا تمام اسلحہ جو ہے وہ ختم ہو چکا تھا. محمود خان اچکزئی صاحب یہ کہتے ہیں کہ وہاں سے غالباً ایئر فلائٹ میں کوئٹہ کینٹونمنٹ کے گیریزن صرف کوئی آدھے گھنٹے کے فاصلے پہ تھا، ان کو مدد کیوں نہ مل سکی، اتنی بڑی تعداد میں پولیس والے کیوں جاں بحق ہوئے، کیوں انہیں حملہ آور جو ہیں اپنے ساتھ یرغمال بنا کے وہاں سے لے گئے، اس معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے. اب گزشتہ 4-5 دنوں میں بلوچستان میں جو کچھ ہوا ہے اس کی جو شاک ویوز اور ٹریمر ویوز ہیں وہ مسلسل پورے پاکستان کو ہلا رہی ہیں، پاکستان کے اندر بھی ذرائع ابلاغ کو ہلا رہی ہیں، وہاں بھی لوگوں کے جو ہے نا پریشر پڑ رہا ہے ان کے ذہنوں کے اوپر، جس طرح سے بوئنگ 737 NG کے اوپر پریشر پڑتا ہے اسی طرح سے وہاں بھی پریشر پڑ رہا ہے. مزید ایویڈنس بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور اس پہ گورنمنٹ کا ریسپانس بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، لیکن یہ صورتحال جو ہے نا یہ بہت عجیب ہے. اب یہ دوسرا جو میں نے آپ کے سامنے کھولا ہے ٹویٹ، یہ سرفراز بگٹی صاحب جو اس وقت بلوچستان کے ناجائز چیف منسٹر ہیں، بیکاز الیکشن تو جیتا نہیں ہے، ان کو بھائی لوگوں نے زبردستی وہاں پہ چیف منسٹر بنا کے بیٹھا ہوا ہے. ان کی جو پوسٹ میں آپ کو اس لیے دکھا رہا ہوں، میں ان کی ڈان کی سٹوری بھی آپ کو دکھا سکتا تھا، لیکن ڈان اخبار کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ اس میں ہر 1 سیکنڈ کے بعد ایک نیا ایڈورٹائزمنٹ فلائی کر کے رائٹ لیفٹ سے آ جاتا ہے. تو میں یہ سرفراز بگٹی صاحب کا ٹویٹ میں نے ڈان کے اندر سے ہی نکالا ہے، اور یہ کہہ یہ رہے ہیں کہ ہم نے جو آپریشن شیبان شروع کیا ہے منگی ڈیم پہ حملے کے نتیجے میں، ہم نے اس کے ایز اے ریزلٹ آف دیٹ ہم پہاڑیوں پہ چلے گئے ہیں. پاکستان آرمی، پیرا ملٹری ٹروپس جو ہیں جیسے SC ہے، اس کے علاوہ بلوچستان کی پولیس ہے، اور ہم نے اب تک 75 جو ہیں دہشت گرد ہم نے مار ڈالے ہیں، ہم ان کا صفایا کر دیں گے. اچھا، اب اگر سرفراز بگٹی صاحب کی یا پاکستان کی کسی حکومت کے اہلکار کی، DG ISPR کی، کسی اور منسٹر کی یہ پہلی ہی دفعہ ایسی سٹیٹمنٹ آئی ہوتی تو پھر تو ہم اس پہ یقین کر لیتے کہ واقعی بڑا سخت ریسپانس ہے اور اس کا اب ایک رزلٹ نکلے گا. لیکن آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں کہ گزشتہ 20 برس سے اس قسم کی 20 سٹیٹمنٹس ہمارے سامنے لا چکے ہیں. نہ تو BLA کا زور ٹوٹا ہے، نہ BRF نے کہیں ڈسپیئر ہوئی ہے، نہ TTP کا کوئی خاتمہ ہوا ہے. البتہ یہ ہے کہ یہ ریاست جو ہے اس کے پریشر جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اگر میں اگلی ہی اسٹوری آپ کو دکھاؤں تو آپ کو سرفراز بگٹی صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس کی کمزوری بڑی آپ کے سامنے واضح ہو جاتی ہے. یہ BBC اردو کی سٹوری ہے. اس سٹوری یہ کہتی ہے کہ شفیق مینگل کے گھر پہ حملے میں 17 ہلاکتیں، ہدف میں ہی تھا لیکن ساتھیوں کی وجہ سے حملہ آور ناکام رہے. یہ جو شفیق مینگل صاحب ہیں یہ سرفراز بگٹی صاحب کے سپورٹر ہیں بلوچستان کے اندر. یہ وہ اس دھڑے سے تعلق رکھتے ہیں جو حکومت کو سپورٹ کرتا ہے. تو یہ سرفراز بگٹی صاحب کے چیف منسٹر کے یہ سپورٹر ہیں، اور ان کا گھر فلی آرمڈ تھا، ان کے پاس آرمڈ گن مین تھے. ان کو مارنے کے لیے وہ BBC اردو کو بتاتے ہیں کہ حملہ ہوا اور حملے میں میرے ساتھی چونکہ کٹ گئے، مرے، بہت بری طرح سے لڑے تو میں محفوظ رہا، لیکن 17 لوگ میرے ساتھیوں میں سے جو ہیں ہلاک ہو گئے. اب یہاں پہ BLA یا یہ جو کوئی بھی انسرجن گروپس ہیں یا ان کے پیچھے جو ماسٹر مائنڈ ہے، اور یہ مجھے لگ رہا ہے کہ ماسٹر مائنڈ بہت سوفیسٹیکیٹڈ ہے، میری انڈرسٹینڈنگ ہے، میری سینس ہے، تو یہ کر کیا رہے ہیں؟ اب وہ باقی سب چیزیں تو کر ہی رہے ہیں. منگی ڈیم پہ حملہ کر دیا، کانوائز پہ حملہ کر دیا. میں نے سنا ہے کہ سرگودا تک انہوں نے حملے جو ہیں وہ شروع کر دیے ہیں، وہاں سے بھی وہ لوگوں کو اغوا کر کے لے جا رہے ہیں، خوف و ہراس تو مچا ہی رہے ہیں. لیکن وہ بلوچستان کے پاور آرکیٹیکچر میں جو بھی اس حکومت کا سپورٹ بیس ہے، جو لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ شفیق مینگل سے کوئی ذاتی دشمنی کی وجہ سے حملہ نہیں کیا. شفیق مینگل اور شفیق مینگل کی طرح کے لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں ٹو سینڈ دا میسج اکراس کہ جو بھی اس سیٹ اپ کو سپورٹ کرے گا ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے. اب یہ میرا اگلا ٹویٹ ہے نا، یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. یہ خالی اگر بلوچستان میں ہی صورتحال ہوتی تو ٹھیک تھا. یہ آزاد جموں اور کشمیر اپڈیٹس کے نام سے کسی کا ٹویٹر ہینڈل ہے. یہ ٹویٹر ہینڈل کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس کے نیچے بے تحاشا ویڈیو ایویڈنس ہے کہ کیسے آزاد کشمیر کے طول و عرض میں جلسے ہو رہے ہیں، ریلیز نکل رہی ہیں، لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں، اور جو صورتحال ناعاقبت اندیشی کے نتیجے میں پیدا کر دی گئی ہے وہ صورتحال جو ہے وہ مسلسل آزاد کشمیر میں کنٹینیو کر رہی ہے. 1 مہینے سے زیادہ ہو گیا ہے اور وہ صورتحال جو ہے وہ سیٹل نہیں ہو رہی. اور
کہیں سینکڑوں لوگ ہیں, کہیں ہزاروں لوگ ہیں, وہ سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ صورتحال کنٹرول نہیں ہو رہی. اب یہ ایک اور مطلب ٹویٹر ہے, یہ وقار خان صاحب ہمارے دوست ہیں امریکہ میں, ان کی پاس کوئی بہت بڑی ٹیم ہے, ان کی خاصیت ہے کہ ہر وقت ہر قسم کی چیزیں نکال کے شیئر کرتے رہتے ہیں. لیکن یہ جو ویڈیو ہے انہوں نے جو شیئر کی ہے, یہ ویڈیو میں نے سنی ہے, یہ پاکستان کے پرومیننٹ ٹی وی اینکر پرسن جو شریف خاندان کے ایک ذاتی اینکر ہیں, جن کا تمام میڈیا کا کیریئر جو ہے ان کے ساتھ ہی ہے, یہ ان کے حوالے سے ہے. ابصار عالم صاحب نے ایک ویڈیو کی ہے اور اس ویڈیو میں انہوں نے محسن نقوی صاحب کے اوپر حملہ کر دیا. اب سیاسی پہلو تو یہ ہے کہ ابصار عالم صاحب جو ہیں وہ شریف خاندان سے ان کا تعلق ہے, اور محسن نقوی صاحب کو سمجھا جاتا ہے کہ وہ جنرل عاصم منیر صاحب کے زیادہ قریب ہیں. تو ایک تو اس کا یہ پولیٹیکل اینگل ہے کہ یہ شریف خاندان کی طرف سے اسے اب جنرل عاصم منیر کی ٹیم کے اوپر ایک حملہ تصور کیا جا سکتا ہے. ابصار عالم صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ میں جو کچھ انہوں نے لکھا ہے وہ اوپر بھی لکھا ہوا ہے, اس وزیر داخلہ نے یعنی محسن نقوی نے کرکٹ کا بیڑا غرق کر دیا, اسلام آباد کا بیڑا غرق کر دیا, بلوچستان اس نے برباد کر دیا, کشمیر کا بیڑا اس نے غرق کر دیا, کے پی کی تباہی اس نے کر دی. اور یہ وزیر داخلہ عرف وزیر خارجہ ہے, کدھر ہے بندہ اس سے پوچھے تو نے کیا کیا ہے, تو کہتا تھا کہ ایک ایس ایچ او کی مار ہے, کل سے 2 ایس ایچ او شہید ہو گئے ہیں. نون لیگ کا صحافی ابصار عالم, یہ خیر اس میں وقار خان صاحب نے اس کے اوپر حاشیہ نگاری کی ہے. اس کے بعد بنیادی طور پہ ابصار عالم صاحب جو ہیں وہ سارے کا سارا ملبہ جو اس وقت پاکستان میں صورتحال ہے. شروع میں نے آپ کو کیا ایگزامپل دی تھی, میں نے آپ کو ایگزامپل دی تھی بوئنگ 737 NG کی. جب وہ اڑتا ہے لائک اینی ادر پلین تو اس کے اوپر ایک پریشر پڑتا ہے, اگر اس کی انجینئرنگ ٹھیک نہیں ہوگی تو پریشر بڑھ جائے گا, ٹکڑے اس کے نکل. یہاں پہ آپ کو اس پورے نظام کے پرخچے خود سے خود پریشر سے جو ہے نا اس کے پرخچے اڑتے آپ کو نظر آ رہے ہیں. یہ ابصار عالم صاحب اس نظام کے سب سے بڑے ڈیفینڈر ہیں. ان کی زبان خراب ہے, ان کے حالات بڑے خراب ہیں. انہوں نے اپنے پیچھے کتابیں رکھی ہوئی ہیں کوئی 20-25, یہ شاید اتنی ہی ہوں گی ان کے پاس, یا مجھے تو شک یہ ہے کہ جو 20-25 کتابیں ابصار عالم صاحب نے اپنے پیچھے رکھی ہیں, ان میں سے بھی 4-5 ہی اگر یہ پڑھ لیتے تو ان کے ذہنی حالات وہ نہ ہوتے جو ان کے ہیں. لیکن اس نظام کو بلیٹنٹلی سپورٹ کرنے کے بعد اب یہ اس الزام کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ جناب یہ سب کچھ جو کچھ ہوا ہے یہ محسن نقوی کی وجہ سے, اور اب اس کو وزیر داخلہ بنانے, اس کو وزیر خارجہ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے. یہ صرف اور صرف وہ پریشر ہے اس وقت جو اس سسٹم کے اوپر آپ فیل کر سکتے ہیں. اب میں آپ کو اور اس کی ایک ایگزامپل دکھاتا ہوں پریشر کی. یہ اسٹریٹ کوم بیورو کا ٹویٹ ہے. اسٹریٹ کوم بیورو پاکستان کی فوج سے منسلک ایک ٹویٹر ہینڈل ہے. اس کو ساری دنیا پاکستان آرمی کے ایک اسپوکس پرسن کے طور پہ ہی دیکھتی ہے. یہ یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ گالیاں نکال رہے ہیں, بہت ان کو غصہ ہے کہ افغان طالبان کا جو ایک منسٹر ہے, جو ٹریڈ کا ان کا منسٹر ہے, وہ ہندوستان میں گیا ہوا ہے. اگر آپ میں سے جو لوگ اس کو دیکھ سکتے ہیں اور شاید بڑی اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں تو اس کے پیچھے آپ کو لکھا ہوا نظر آئے گا انڈسٹری انٹریکٹیو سیشن آن انڈیا افغانستان ٹریڈ اپرچونیٹیز, جس میں ہندوستان کے کسی سائڈ نے جو منسٹریل سائڈ تھا, جو کوئی بھی ان کا پارٹیسپیٹ کر رہا تھا ڈسکشن میں, اس نے افغان سائڈ کو کہا کہ دیکھیے ہمارا اور آپ کا DNA ایک ہی ہے. افغان طالبان کو سمجھ نہیں آئی بیچارے کو, اس نے کہا ہاں آپ صحیح کہتے ہیں, ہمارا DNA جو ہے وہ ایک ہی ہے. اب اسٹریٹ کوم جو پاکستانی فوج کا ترجمان ہے, ان کو بہت اس پہ غصہ آیا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں یہ مدر لینڈ اور فادر لینڈ جو ہیں دونوں اکٹھے ہو گئے ہیں اور اس کے اندر سے آف اسپرنگ ان کا پیدا ہوگا. لیکن اس صورتحال کے لیے کون رسپانسبل ہے؟ میں نے اس کے اوپر لکھا بھی ہے کہ وٹ ڈو یو ایکسپیکٹ آفٹر ٹریٹنگ ایز پگس اور پیسز آف شٹ. 2022 سے پہلے یاد کریں کہ 2021 کے اگست کے بعد افغان طالبان ہمارے ہاتھ سے روٹی کھانے کے لیے تیار تھے. وہ پرستش کر رہے تھے عمران خان کی, وہ شکر گزار تھے پاکستان کے. اس کے بعد انہوں نے آ کے ایسی گاڑی چلائی 2022 کے درمیان سے, اور جب انہوں نے یہ گاڑی چلانی شروع کی تھی افغان طالبان کے ساتھ سے, تو اس ناچیز نے کہنا شروع کیا تھا کہ اس کے نتائج ٹھیک نہیں نکلیں گے. یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ مطلب ہماری 20 سال کی انویسٹمنٹ تھی, ہم نے دنیا کی گالی کھائی, مطلب ڈبل ٹریڈ گیمز یہ وغیرہ وغیرہ, تو آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اس کا کیا نتیجہ نکلا؟ اب نتیجہ آپ کا یہ نکلا ہے کہ اب آپ صرف یہ الزام لگا رہے ہیں کہ ہم افغان طالبان کا بھوکس نکال دیں گے, ہم وہاں پر ایئر اٹیکس کر رہے ہیں, وہ بلوچستان میں ملوث ہیں, اور وہ مسلسل ان کے اور ہندوستان کے درمیان میں ایک بہتر ٹریڈ ریلیشن شپ, اکنامک ریلیشن شپ, اسٹریٹجک ریلیشن شپ بن رہا ہے. کچھ ہفتے پہلے آپ نے دیکھا کہ کیسے رشیا کے ساتھ ان کا ریلیشن شپ جو ہے وہ ایڈوانس کر گیا. اب صرف آپ دہائی دے سکتے ہیں, آپ اور جتنی بھی ایئر اسٹرائک کر لیں افغانستان کے اندر, آپ اس ریلیشن شپ کو جو ہندوستان اور افغان طالبان میں ڈیولپ کر رہا ہے اس کا آپ کچھ بھی بگاڑ نہیں سکیں گے. یہ اور ایک پریشر پوائنٹ ہے. اب میں آپ کو ایک اور پریشر پوائنٹ دکھاتا ہوں. اس پریشر پوائنٹ کو دیکھیے, یہ احتشام الحق صاحب ہیں, انہوں نے ایک ویڈیو شیئر کی ہے
कि सिर्फ एहतशामुल हक साहब ने वीडियो शेयर नहीं की, ये आप ट्विटर पे जाएंगे तो 20 लोगों ने इसी वीडियो के डिफरेंट टुकड़े शेयर किए, जिसमें ये पता चलता है कि पाकिस्तान इस्लामाबाद की कोई 2 पुलिस की ख्वातीन हैं जिन्होंने एक फॉरेन लेडी, यूरोप की जो है फॉरेनर है, उसे इन्होंने ज़दोकूब किया है, मारा पीटा है, उसने पुलिस को दुहाई दी है और अब इस्लामाबाद की पुलिस किसी थाने में इस चीज़ की इन्वेस्टिगेशन कर रही। बहुत से लोगों ने इस वीडियो के ऊपर लिखा है कि ये इसाक डार साहब के जो रिश्तेदार हैं, उनके जो नवासे हैं जनाब रज़ा डार साहब, उसके बाद से अभी एक नई रीत चल पड़ी है, रवाज पड़ गया है कि फॉरेनर्स को भी पाकिस्तान में ज़दोकूब किया जाएगा। इससे पहले पाकिस्तान में कम से कम इस्लामाबाद में तो इस किस्म का कोई रवाज नहीं था और फॉरेनर्स पे कभी पाकिस्तान के इदारों ने, पुलिस ने हाथ नहीं उठाया। लेकिन ये बिल्कुल गलत है कि ये इसाक डार के साथ शुरू है, नहीं, इसका इसाक डार के साथ कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान के कल्चर के अंदर, पाकिस्तान के माशरे में, उसके ख़ास करके इंतज़ामी ढांचे के अंदर, और इंतज़ामी ढांचे की वजह से उसके पूरे के पूरा सोशोलॉजिकल जो स्ट्रक्चर है उसके अंदर वायलेंस और तशद्दुद का ट्रेंड पहले के मुकाबले में ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है। पहले भी कम नहीं था लेकिन मज़ीद से मज़ीद बढ़ता चला जा रहा है। बिकॉज 2022 के बाद से पाकिस्तान की रियासत ने टॉप टू बॉटम डाउन बेतहाशा इस्तेमाल किया है तशद्दुद का, वायलेंस का अगेंस्ट द सिटीजन्स। वो चीज़ इंटरनलाइज हो गई है और उसके लिए किसको इस्तेमाल किया है? उसके लिए फ़ौज को यूज़ किया है, पैरामिलिट्रीज को यूज़ किया है, उसके अंदर पुलिस को यूज़ किया है, जो एंसिलरी एक्सिलरी डिपार्टमेंट्स हैं उनको यूज़ किया है, उन सब के हाथ खुल गए। दिस इज़ व्हाट इज़ प्रिसाइसली हैपनिंग ओवर हियर कि ये लोग जो हैं जहाँ उनको कोई चीज़ नज़र आती है वो उसके ऊपर हाथ चलाकी करते हैं। और ये एक माशरती ट्रेंड है जिसके लिए आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि सबसे ज़्यादा वो कौन है जिसका दिमाग ख़राब था और जिसने तमाम ट्रेंड को प्रमोट किया। अब इसके बाद एक मैं आपको ऐसी चीज़ दिखाता हूँ जिसमें ये सारी कहानी नहीं है, इसकी थोड़ी सी डिफरेंट कहानी है। ये कहानी है कि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने ये डिक्लेयर किया है, उन्होंने एक फतवा दे दिया है कि क्रिप्टो बेस्ड परचेजेस जो हैं इनकी इस्लाम में कोई इजाज़त नहीं है। इससे पहले जो कराची के अंदर इनका एक है, क्या कहते हैं उसको, जो कराची में जामिया दारुल उलूम कराची है, उसने भी 10 जून को इसी किस्म का एक फतवा इशू किया है कि ये जो प्रोडक्ट्स हैं इसकी बिल्कुल इजाज़त नहीं। तो मुझे बड़ी हैरानगी हुई कि क्या वजह है। मुझे ये तो अंदाज़ा था कि पाकिस्तान के जितने उलमाए दीन हैं उन सब की डंडी कहीं से मशरक़ वस्ता से हिलती है। इसीलिए मैं प्रोग्राम के शुरू में कहता हूँ कि इस वक्त हिंदुस्तान पाकिस्तान मशरक़ वस्ता में ये वक्त हो गया। तो मुझे अंदाज़ा था कि इनकी फाइनेंशियल पाइपलाइन जो है वो सऊदी अरब से इसका ताल्लुक है। तो मैंने फिर थोड़ा सा टाइम लगाया चेक करने के लिए कि सऊदी गवर्नमेंट की क्रिप्टो करेंसी प्रोडक्ट्स के ऊपर क्या सिचुएशन है। मुझे पता चला कि सऊदी गवर्नमेंट क्रिप्टो करेंसी प्रोडक्ट्स को डिस्करेज करने की कोशिश कर रही है। गवर्नमेंट लेवल के ऊपर उन्होंने इसकी इजाज़त दी नहीं, प्राइवेट लेवल पे ज़रूर कुछ ट्रेडिंग हुई है, लेकिन उनके जो मेन सेंट्रल बैंक है, उनकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, वो उसको डिस्करेज कर रहे हैं। और इस डिस्करेजमेंट की फीलिंग के अंदर बहुत इजाफा हो गया है उस बढ़ते हुए कॉन्फ्रंटेशन की वजह से जो इस वक्त सऊदी अरब में और मुत्तहिदा अरब इमारात में। चंद दिन पहले अमेरिका की एक एथिकल कमेटी के सामने जब डोनाल्ड ट्रंप के असासे और उनकी इनकम आई 2025-26 की, तो पता चला कि उनकी 1.4 बिलियन, 2.2 बिलियन डॉलर की इनकम जो हुई ट्रंप ख़ानदान की, उसमें से 1.4 बिलियन डॉलर जो हैं वो क्रिप्टो करेंसी के हैं। और उन 1.4 बिलियन डॉलर में से 800 मिलियन डॉलर जो हैं वो खालिस्तान उनके वर्ल्ड फाइनेंशियल, जो वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल है, वहाँ से आए हैं, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप के साहिबजादे उसके पार्टनर्स हैं, उन्होंने मिलकर बनाई है। उसके CEO कौन है? आपकी जानी पहचानी शख्सियत जैक विटकॉफ। वो किसके साहिबजादे हैं? वो हैं स्टीव विटकॉफ के। मेन कनेक्शन क्या है पाकिस्तान का? वो स्टीव विटकॉफ और उनके साहिबजादे जैक विटकॉफ हैं, जिसकी वजह से डोनाल्ड ट्रंप के साथ एक रिलेशनशिप। लेकिन सऊदीज़ मुत्तहिदा अरब अमारात से खुश नहीं है। पैसा जो कमाया है प्रिंसिपली तौर पे मिडिल ईस्ट से, वो इमराती पैसे से कमाया है। सिर्फ एक ताहून साहब कोई इमराती बिजनेसमैन है जिन्होंने अकेले ही तनहा इन्वेस्टमेंट की है 500 मिलियन डॉलर्स की वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंस में। और समझा जाता है कि उसके पीछे मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत का सिग्नल है। तो चूंकि इमरातीज़ की इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा है सऊदीज़ के साथ, इसलिए सऊदीज़ के क्रिप्टो करेंसी से नाखुश हैं। इसीलिए आपको मुफ्ती तकी उस्मानी इसके ऊपर, मेरा ख्याल है कि फतवा देते हुए आपको नज़र आ रहे हैं। वैसे इसके ऊपर और भी इंटरेस्टिंग कॉमेंट लोगों ने किया है। मैं देख रहा था कि डॉक्टर शहबाज गिल ने इसके ऊपर ये कॉमेंट किया है कि यहाँ पर इसाक डार के ख़ानदान ने लड़कियाँ, औरतें बाहर से ला के उनका रेप कर दिया, पाकिस्तान की बदनामी कर दी, यहाँ पर इद्दत के केसेस बन गए, लेकिन मुफ्ती तकी उस्मानी को कभी फतवा देने का ख्याल नहीं आया। तो अभी मुफ्ती तकी उस्मानी को क्रिप्टो करेंसी का ख्याल आया। क्यों आया उनको ये ख्याल, वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि ख्याल उनके दिल में आया क्यों।
اب میں آتا ہوں ایک بڑی ڈیفیکلٹ قسم کی سچویشن کی طرف. یہ میرے سامنے اس وقت نیو یارک ٹائمز کی ایک اسٹوری کھلی ہوئی ہے جس کا ٹائٹل ہیڈ لائن ہے اسٹریٹ آف ہارمز ول سون بی ڈکلیئرڈ اوپن ٹو آل ٹریفک. US officials say the officials said that Iranian negotiators blamed the recent ship attacks on rogue military units. پہلے میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت امریکہ کے ذرائع ابلاغ میں نیو یارک ٹائمز ہو یا واشنگٹن پوسٹ ہو یا اس کے ٹیلی ویژن چینلز ہوں, ایران امریکہ کی کوئی زیادہ خبر نہیں ہے. تمام تر جو فوکس ہے وہ اس وقت امریکہ کی انٹرنل پالیٹکس کے اوپر ہے. پرائمریز کی وجہ سے پولیٹیکل ڈیولپمنٹس, یہ اسکینڈل تو وہ اسکینڈل تو یہ چیز تو اکنامک ڈیٹا, تو آپ کو ایران کی خبر ڈھونڈنی پڑتی ہے. پہلے جب جنگ ایکٹیو تھی اس کے چند ہفتے بعد تک جب نیگوسیشنز چل رہی تھیں, صورتحال یہ تھی کہ آپ نیو یارک ٹائم, واشنگٹن پوسٹ, وال اسٹریٹ جرنل کھولتے تھے تو ٹھک کر کے ٹاپ کے اوپر ایران امریکہ کی خبریں ہوتی. ابھی یہ خبریں جو ہیں یہ بیک گراؤنڈ کے اندر چلی گئی ہیں. تو یہ 2-3 ہیڈ لائنز جو لگی ہوئی تھیں, ایک تو ہیڈ لائن سے مجھے یہ پتہ چلا کہ سینٹرل کمانڈ کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے گزشتہ 48 گھنٹوں میں 174 جو ٹارگٹس ہیں ایران کے, جس میں ان کے کمیونیکیشن سینٹرز ہیں, ان کے ریڈارز ہیں, ان کے میزائل بیسز ہیں, ان کے ڈرون ہیں, ان کی نیول بوٹس کے ایریاز ہیں, ان کو ہم نے ٹارگٹ کیا. ایک اس میں ٹارگٹ جو بہت دور کیا گیا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ ایران میں زیادہ تر ٹارگٹ جو اسرائیل اور امریکہ کرتے ہیں وہ ایران کا ویسٹ ہوتا ہے, کیونکہ ایران بہت بڑا ملک ہے, 6,30,000 اسکوائر مائل اس کا رقبہ ہے. تو جو زیادہ تر اٹیکس ہوتے ہیں اسرائیل کی طرف سے, امریکہ کی طرف سے, وہ ویسٹرن ایران کے اوپر کیے جاتے ہیں. ایک اٹیک جو ہے وہ نارتھ ایسٹرن یعنی پاکستان کے بارڈر کے قریب ایران کے اوپر کیا گیا, ایک ریلوے لائن کے اوپر, ایک ریلوے برج میں. اس ریلوے برج کو ڈسٹروائے کر دیا گیا. اس کی ایکسپلینیشن جو ہے اسے ایرانی کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک سویلین اسٹرکچر کے اوپر حملہ ہوا ہے, لیکن امریکن ملٹری کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو ریلوے لائن اور ریلوے برج ہے اس کے ذریعے ہم نے میسج ان کو یہ دیا ہے کہ ایران کی کوئی بھی سپلائی لائن جہاں سے ویپن, ایمینیشن, اکوپمنٹ کوئی چیز آتی ہے, کمپوننٹس آتے ہیں, وہ ہماری رینج سے باہر نہیں ہے اور اسے ہم ٹارگٹ کر سکتے ہیں. اسی لیے بہت دور جا کے سمندر سے انہوں نے نارتھ ایسٹرن ایران کے اندر اس ریلوے برج کو ٹارگٹ کیا, اور انہوں نے ایران کو یہ احساس دلانے کی کوشش کی ہے کہ اگر ہماری بات آپ نے نہ مانی اسٹریٹ آف ہارمز کے حوالے سے تو ہم آپ کے تمام انفراسٹرکچر کو ڈیگریڈ کرتے چلے جائیں. اب یہ جو سٹوری میں نے آپ کے سامنے کھولی ہے, اسٹریٹ آف ہارمز ول سون بی ڈکلیئرڈ اوپن ٹو آل ٹریفک, یہ بڑی ایک ایگریسو قسم کی سٹوری ہے جو ڈیوڈ میرا خیال سینگر کی ہے. اور اس میں امریکن آفیشلس نے نیو یارک ٹائمز کے ساتھ پرائیویٹلی بات کرتے ہوئے, نام ان کا نیو یارک ٹائمز نے نہیں بتایا, یہ کہا ہے کہ بہت جلدی آپ دیکھیں گے کہ ایران سارے اسٹریٹ آف ہارمز سے دستبردار ہو جائے گا, اور ساری ٹریفک خواہ عمان کی سائڈ سے ہو یا ایران کی سائڈ سے ہو, بیکاز ہم نے انہیں جو میسج دیا ہے 48 گھنٹوں میں وہ ان کو سمجھ آ گیا, وہ بہت سخت قسم کا میسج ہے. اور اگر وہ نہ مانے, اگر ہاں اس میں یہ بھی کلیم کیا گیا ہے کہ آپ دیکھیں گے ٹل منڈے تک, یعنی اب تو اس وقت سیٹرڈے شروع ہوا ہے نا, تو اگلے 48 گھنٹوں میں ایرانینز کی ایک سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے آ جائے گی. اس حوالے سے وہ ایک طرح سے اپولوجیٹک سٹیٹمنٹ ہوگی, اور وہ سٹیٹمنٹ یہ کہے گی کہ اسٹریٹ آف ہارمز میں جو کچھ بھی ہوا ہے عمان کے ساحل کے ساتھ, یہ روگ جو ایلیمنٹس ہیں IRGC کے, یہ انہوں نے کیا تھا, اور وہ بنیادی طور پہ امریکہ ایران نیگوسیشن اور ایکارڈ کو فیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میرا نہیں خیال کہ یہ اصل وجہ یہ ہے, اگر یہ بات صحیح ہے. ابھی تو ہمیں یہ ٹھیک طرح سے نہیں پتا بیکاز یہ امریکن آفیشلس نے بریفنگ کی ہے, اور میں آپ کو اس کا کاؤنٹر بھی دکھا سکتا ہوں. اس کا کاؤنٹر یہ ہے کہ یہ میں نے آپ کے سامنے پریس ٹیلی ویژن کھول دیا ہے جو ایرانین سائٹ ہے, جس میں بنیادی طور پر ایران کے فارن منسٹری کے جو اسپوکس پرسن ہیں جناب کیا نام ہے اس کا, اسماعیل جو اسپوکس پرسن کا نام ہی میرے ذہن سے نکل گیا ہے, اسماعیل بکئی جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کی جو وائلیشنز ہیں میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کی, ان کے ہم بڑا سخت قسم کا اس کا جواب دیں گے. اور اچھا, اب میں تھوڑا سا انالیسس آپ کو دینا چاہتا ہوں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایران ایک بہت بڑی مشکل میں یہاں پہ پھنس گیا ہے. ایران نے جو جوابی حملے کیے ہیں جس کا اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے اور جس کا ہم تذکرہ کر چکے ہیں, سبھی لوگ کر چکے ہیں کہ ایران نے کویت کو اسٹرائک کیا, ایران نے جارڈن کو اسٹرائک کیا, ایران نے بحرین کو اسٹرائک کیا. ایران کے حملے جو ہیں وہ بڑے معمولی نیچر کا نقصان پہنچتا ہے ان سے. ایران کے حملوں کا جو امپیکٹ جتنا بھی بلڈ اپ ہوا ہے وہ بنیادی طور پہ ایک نیوز ایلیمنٹ میں بلڈ اپ ہوتا ہے, اس کا ایک امپیکٹ بلڈ اپ ہوتا ہے. ان کا جو مین امپیکٹ ہے وہ اسٹریٹ آف ہارمز پہ کنٹرول ہے کہ آئل شپنگ بند ہو گئی ہے. ایران کے حملوں سے جو نقصان پہنچا بھی ہے امریکن بیسز کو, یہ مختلف جگہوں پہ, اور آپ دیکھیں کہ ایران نہ تو متحدہ عرب امارات پہ حملے کر سکتا ہے, نہ سعودی عرب پہ حملے کر سکتا ہے, نہ وہ قطر پہ حملے کر سکتا ہے, اس نے اپنا ہاتھ روک لیا. تو اس کا امپیکٹ صرف
एक कहने की हद तक इम्पैक्ट होता है, जिसको मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से कहते हैं। जो स्ट्रक्चरल डैमेज है वो अमेरिका की मिलिट्री के पास ये कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि वो प्रिसाइज स्ट्रक्चरल स्ट्राइक्स ईरान के ऊपर कर रहे हैं। कहा अमेरिकन साइड से ये डोनाल्ड ट्रंप ने एक ट्वीट किया है ट्रूथ सोशल के ऊपर। उन्होंने कहा कि ईरानियन साइड ने दोबारा नेगोशिएशन और टॉक्स मांगी हैं। मैंने कहा कि ठीक है, उनसे नेगोशिएशंस कर लें, लेकिन जो एकॉर्ड हमारा था, जो सीज फायर हमारा था, वो फेल हो गया। लेट बी वेरी क्लियर, ठीक है, नेगोशिएशन करते रहे, सीज फायर फेल हो गया। ये बड़ी एग्रेसिव पोजीशन ले ली है डोनाल्ड ट्रंप ने और अमेरिका ने यहाँ पे। और ये पोजीशन मैं ये समझता हूँ, मेरा नाकिस एनालिसिस ये है कि जो सारा का सारा पीस का प्रोसेस चला है, इससे ईरान की ओवरऑल जो लेवरेज, जो पोजीशन थी अमेरिका की ताकत से डील करने में, उसमें कमी आई है। अब आप समझ सकते हैं कि फिर पाकिस्तान, कतर, तुर्की ने जो ये सारा प्रोसेस में रोल प्ले किया है, उस रोल में वो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका को उन्होंने एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया है इस सारी चीज़ में। इससे ईरान की पोजीशन जो है वो वीक हुई है। अब यहाँ पर इस्माइल बकाई ये कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो कुछ कहा ये गलत है, हमने उनसे पीस नेगोशिएशंस नहीं मांगी हैं, हम हर चीज़ का जवाब देंगे, हमारा इंटरेस्ट है। मुझे शक है कि ईरानी साइड चीज़ों को छुपा रही है, और ये गुज़िश्ता 2 दिनों में जो स्ट्राइक्स अमेरिकन ने की हैं 174 जगहों पे, इसमें उन्होंने ईरानियंस को ये बाबर करवाया है कि उनके पास किस किस्म की प्रिसिशन कैपेबिलिटी एग्जिस्ट करती है, और वो इसको अनलीश कर सकते हैं ईरान पे। अगले 48 घंटों में देखिए, मंडे को अगर ईरान की साइड से ये स्टेटमेंट आती है, ये नहीं आती, उसी से हमें पता चलेगा कि चीज़ें कहाँ पे खड़ी हैं। मेरा, चूँकि आप में से जो बहुत से लोग मुझे रेगुलरली देखते हैं, मैंने हमेशा इस खतरे का इजहार किया था कि ईरान को असल में न्यूक्लियर मैटर नहीं करता। न्यूक्लियर के पीछे सबने अपने आप को छुपाया हुआ है। अमेरिका ने, इजराइल ने, मगरब के ज़राए अबलाग ने, पाकिस्तान ने, सब ने, और पाकिस्तान ने कम, वैसे आई शुडंट बी बेसिकली सेइंग इट बिकॉज ये पाकिस्तान का मसला नहीं है, और ख़ुद ईरान ने अपने आप को इस न्यूक्लियर कहानी के पीछे छुपाया। ईरानी न्यूक्लियर से फौरी तौर पे दस्तबरदार हो जाएंगे अगर उनसे सैंक्शंस हट सकें, अगर उनको कुछ मिल सके, यहाँ पर रिकग्निशन मिल सके उनके रजीम को। वो रिकग्निशन, वो लेजिटिमेसी उनको नहीं मिल रही। इस पूरे स्टेप पे उनको ख़तरा ये है कि उन्हें बेट्रे कर दिया जाएगा और उनके लेवरेज को वीक किया जा रहा है। जब भी फाइनल नेगोशिएशंस होंगी, उन्हें उसमें से कुछ भी नहीं मिल सकेगा। ये जो तेल की अगर उनको एक्सपोर्ट है, यही उनको इस वक्त एक चीज़ मिली है। ये वो सिचुएशन है जिसमें हम इसको फंसे हुए हैं, और अगले 48 घंटों में हमें ये बेहतर तौर पर ये चीज़ जो है वो समझ आ सकेगी। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।